नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। 3 मौज़ूआत पे आपसे बात करनी है और मुख्तलिफ किस्म की उनके बारे में राय है, मुख्तलिफ किस्म की सोचें हैं, मुख्तलिफ किस्म की लोगों की हरकत और सकनात हैं इन 3 मौज़ूआत के हवाले से। तीनों मौज़ूआत गौर से सुनिएगा और उनके ऊपर तबसरा तजिया भी गौर से सुनिएगा। पहली बात तो ये है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनाब जनरल आसिम मुनीर साहब अमेरिका के दौरे पर गए हुए हैं। वहां पर बड़े कामयाब दौरे हो रहे हैं, बड़े अहम लोगों से मुलाकात हो रही है, लेकिन यहां पर एक कैंपेन की जा रही है और वो आपको पता है किस पार्टी की, किस जमात की तरफ से की जा रही है। लेकिन क्या उस कैंपेन का कोई असर पड़ा है और वो कैंपेन क्यों की जा रही है, उसके मकासद क्या हैं? क्या वो सियासी जमात जो इस कैंपेन के पीछे छुपी हुई है, क्या वो अपने मकासद में कामयाब हो सकेगी या नहीं, मुंह की खाएगी जैसे 9 मई के बाद उन्होंने मुंह की खाई है? तो ये एक बड़ी क्रिटिकल सिचुएशन है कि एक तरफ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अमेरिका के दौरे पर है, एक तरफ मुल्क के अंदर से एक कैंपेन का बुखार लोगों को उठ रहा है। दूसरी खबर जो है वो बैरिस्टर गौहर खान ताज़ा चेयरमैन बने हैं और इमरान खान की जगह उन्होंने संभाल ली है। लगता है कि जहानत, अकल, दानिश और बोंगियां भी इमरान खान की तरफ से उन्हें तफवीज़ हुई हैं, उसी तरह की बातें कर रहे हैं। अभी वकील है और बैरिस्टर है, वो कानून के शोबे से उनका ताल्लुक है, लेकिन कोई ज़्यादा खुश नहीं है काजी फाइज ईसा के फैसले से। कल जो सुप्रीम कोर्ट में हुआ, उन्होंने कहा कि हम फैसले को तस्लीम करते हैं, लेकिन फैसले के ऊपर इख्तलाफ का, तनकीद का हमें हक है। DROs ROs वाले मामले पर अभी भी वो कुछ खुश नहीं है। फिर उन्होंने ये कहा कि भाई हमने थोड़ी इलेक्शन जो है मनसूख करने की कोशिश की है, मुलतवी करने की कोशिश की, ये कोशिश तो किसी और ने की। अब मुझे कोई ये बताए वो उमैर नियाजी किस पार्टी के बंदे थे, किसके दौर में वो स्पेशल एडिशनल अटॉर्नी जनरल थे, उनका ताल्लुक किस सियासी जमात से है? मुंह पर झूठ बोलने की आदत नहीं गई, जिससे यूं लगता है कि बैरिस्टर गौहर खान इमरान खान के बड़े ज़बरदस्त जानशीन साबित होंगे, इसलिए कि खान साहब में भी ये आदत है कि खुलकर बात से मुकर जाते हैं। तीसरी खबर जिस पर हमने बात करनी है वो ये है कि लाहौर में आज एक अजीबो गरीब वाक़या हुआ, और वो वाक़या ये हुआ कि स्मोक के वाक़यात तो आपने सुने हुए हैं, उसके बाद आज वहां पर मसनूई बारिश बरसाई गई। मसनूई बारिश, अच्छा लोगों ने, जाहिर है हमारे यहाँ लोग पहले से एहतियातन किसी भी नई चीज़ के बारे में नेगेटिव बातें करना शुरू कर देते हैं, तो लोगों के जहनों में बड़े इबाम थे शायद उससे वो मसनूई बारिश का कतरा किसी के जिस्म पे पड़ेगा, उससे एलर्जी हो जाएगी, बीमारियां फैलेंगी। हालांकि ये तरीका है वारदात बारिश बरसाने के लिए अमेरिका में भी हुआ, इंग्लैंड में भी हुआ, और इसमें कोई ऐसा नुकसान नहीं है। लेकिन हमारे लोगों को नेगेटिविटी की आदत है। बुनियादी तौर पर अगर आप बात को समझें, हम तब्दीली के हक में लोग नहीं है, हम चेंज नहीं चाहते। अपने कंफर्ट जोन के अंदर जो कुछ हो रहा है वो सब कुछ जो है ना, अगर चेंज होगा तो फिर हमें बहुत वक्त लगता है उस चेंज को समझने के लिए। और उसकी कुछ तारीख में बड़ी इंटरेस्टिंग मिसालें, कुछ चीज़ें ऐसी थी हिस्टोरिकली कि जिनको हमने चेंज के तौर पर शुरू में एक्सेप्ट नहीं किया। एक चीज होती है एक्सेप्ट ना करना, हम उन चीजों के खिलाफ हो गए, हमने उन चीजों को हराम करार दे दिया, उनके खिलाफ फतवे आ गए। और आज अगर उन्हीं चीजों के बारे में गौर किया जाए तो वो चीजें यूं लगता है कि हमारी जिंदगी का सबसे लाजमी जुज़्व है। उन चीजों के बगैर जिंदगी नहीं हो सकती। मैं आपको इस सिलसिले में 3 मिसालें देता हूं जो माजी में तब्दीली ना एक्सेप्ट करने के हवाले से आई। जब लाउड स्पीकर बड़े सगीर में आए तो मस्जिदों से बात हुई, ऐलान हुआ कि ये तो हराम चीज है। लाउड स्पीकर, मसनूई आवाजें, इसमें पता नहीं ये शैतानी चरखा है और इसके खिलाफ ये पता नहीं कितनी बुरी चीज है। और आज और इस चीज को एक्सेप्ट करने में हमने एक्सेप्ट कर लिया, लाउड स्पीकर साउंड सिस्टम ये अच्छी चीज है, और आज जो है लाउड स्पीकर हर मस्जिद में लगे हुए। तो वो चीज जो किसी जमाने में हराम थी उसको एक्सेप्ट करने में हमें 60-70 साल लगे। अगर उसी वक्त हम एक्सेप्ट कर लेते तो शायद अपनी जिंदगी सहल कर लेते ना, लेकिन हमने नहीं की। इसी तरह जब बनास्पति घी आया तो हम उस जमाने में देसी घी खाया करते थे, सारे पेंडू थे सारे, इंक्लूडिंग माई सेल्फ एंड माई बैकग्राउंड।
اور گھروں میں دیسی گھی ہوتا تھا، بناسپتی گھی کی حوالے سے کوئی چیز نہیں تھی۔ جب بناسپتی گھی آیا ایک باقاعدہ کیمپین چلی کہ یہ تو بڑی مضر صحت چیز ہے، یہ فرنگیوں کی کوئی سازش ہے اور یہ تو بہت بری چیز ہے۔ اچھا، اس بات کو کرتے کرتے کسی نے ایکسیپٹ کیا، لوگوں نے چوری چھپے گھروں میں، کیونکہ اس زمانے میں سستا تھا بناسپتی گھی اور پھر کوکنگ آئل سستا تھا، لوگوں نے چوری چھپے گھروں میں استعمال کرنا شروع کیا کیونکہ دیسی گھی مہنگا تھا۔ آہستہ آہستہ وہ چیز ایکسیپٹ ہوتی گئی۔ آج آپ کوئی فنکشن دیکھ لیجئے، کبھی کوئی ریئرلی کوئی بات کرے گا تو دیسی گھی کا استعمال کرے گا۔ لیکن یہ چینج اگر ہم مینٹلی جلدی ایکسیپٹ کر لیتے تو ہمارے معاملات ہم زیادہ سکون سے رہتے۔ ایک اور چیز جس کے اوپر بڑے فتوے لگے وہ یہ تھا کوکا کولا۔ جب ہمارے ہاں کوکا کولا آئی، اس سے پہلے ہم سکنج بین پیتے تھے، ستو پیتے تھے، شکر کولا پیتے تھے، بزوری شربت پیتے تھے، شربت بادام پیتے تھے، سردائی پیتے تھے، لیکن کوکا کولا نئی چیز تھی۔ اور جب کوکا کولا آیا تو ساتھ ہی اس کے خلاف ایک مہم چل گئی، اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا گیا اور کہا کہ یہ جناب بڑی غلط چیز ہے۔ آج کوئی فنکشن مکمل نہیں ہو سکتا جب وہاں پر کوکا کولا نہ موجود ہو۔ ہم چیزوں کے بارے میں پہلے سے ہی نیگیٹو تاثر بنا لیتے ہیں۔ بھٹو صاحب نے ایک بڑی اچھی سکیم شروع کی، پکی پکائی تازہ روٹی۔ اچھا، اس کے بارے میں سارے پاکستان میں مشہور ہو گیا کہ اس میں فیملی پلاننگ کے پروڈکٹس ہیں اور یہ مردوں کو نامرد کرتے ہیں اور اس سے بچے رک جاتے ہیں، کیونکہ ہم نے ایکسیپٹ نہیں کرنا۔ پولیو کے قطرے کے حوالے سے کہ یہ پتہ نہیں اس سے جو ہے چپ ڈال دیتے ہیں، کرونا ویکسین کے حوالے سے توبہ، کرونا ویکسین کے حوالے سے کہا جی کہ اصل میں کرونا ویکسین نہیں لگائی جا رہی، ان ٹیکوں کے ذریعے پاکستانیوں کے اندر کوئی ویکسین کوئی چپ ڈالی جا رہی ہے اور اس سے سارا ڈیٹا پڑا جائے گا۔ اگر اس تھیوری کو صحیح بھی مان لیا جائے تو مجھے یہ بتائیں کہ وہ ہمارے اندر چپ ڈال کے کیا پڑیں گے؟ اس کے اوپر کبھی کسی نے غور نہیں کیا۔ اسی طرح کا معاملہ سموک کے حوالے سے، بارش کے حوالے سے ہو رہا ہے۔ اتنی غلط فہمیاں پیدا کی، لیکن میں محسن نقوی صاحب کو کریڈٹ دیتا ہوں کہ وہ انوویٹو چیزیں کرتے ہیں، نئی نئی چیزیں کر رہے ہیں اور اس کا مقصد لوگوں کو فلاح دینا ہے۔ بہت اچھا آئیڈیا ہے اور اگر یہ سلسلہ کامیاب ہو گیا تو لاہور کے شہریوں کو اور گرد نواح کے لوگوں کو ایک بڑی مصیبت سے نجات ملے گی۔ میں نے دنیا میں کئی ممالک میں سفر کیا ہے، لیکن مجھے جو اندازہ ہوا کہ امریکنز دنیا میں کامیاب ترین لوگ کیوں ہیں، تو اس کی ایک بنیادی وجہ جو مجھے سمجھ آئی، وہ کوئی بھی نئی چیز آتی ہے اس کو بڑی جلدی ایکسیپٹ کرتے ہیں اور وہ ایکسیپٹنس ہی بنیادی طور پہ انہیں ماڈرن بناتی ہے، انہیں کریٹیویٹی اور انوویشن کی طرف لے کے جاتی ہے۔ ہم 50 سال چیزوں کے بارے میں غلط فہمیاں پھیلانے کے بعد انہیں اڈاپٹ کرتے ہیں، اور غلط فہمیاں پھیلانا تو بھئی ہمارا قومی مشغلہ ہے۔ اب دیکھیے عاصم منیر صاحب کا جو وزٹ ہے اس کے حوالے سے بھی ایک سیاسی جماعت اس کو کیا رنگ دے رہی ہے، ادھر دورے کامیاب سے کامیاب تر اس کے ہونے کے اطلاعات ملتی جا رہی ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل سے بھی ملاقات ہوئی، انتونیو گوتریس شاید ان کا نام ہے، ان سے بھی ملاقات ہوئی، کشمیر اور غزہ کے موضوعات پر سنجیدہ بات ہوئی ہے۔ لیکن یہاں پہ ایک طبقہ بیٹھا ہوا جس نے یہی سوچنا ہے کہ نہیں انہوں نے عمران خان کا تختہ الٹ دیا۔ تو یہ کیمپین بے شک کرتے رہے۔ امریکہ میں بھی کوئی 13-14 لوگوں نے ہاتھ میں بینر پکڑ کر مظاہرہ کرنے کی پھسپھسا سا کوشش کی، اور یہ یہی کر سکتے ہیں۔ اسی طرح کی حرکتوں کی وجہ سے یہ اپنے آپ کو سیاسی جماعت کہتے ہیں۔ نہ ان کا کوئی سٹرکچر ہے، نہ ان کے کوئی کارکن زمین پر موجود ہے، نہ گراؤنڈ پر کہیں ان کی پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہے۔ یہ ساری باتیں سوشل میڈیا تک محدود ہیں، اور یہ میرے خیال میں توہین ہے، تضحیک ہے اور ناانصافی ہے کہ آپ کے ملک کا ایک اتنے اہم شخص جو ہے اس وقت امریکہ کے دورے پہ ہے، تو اس کے حوالے سے آپ نیگیٹو کیمپین شروع کر دیں۔ بیرسٹر گوہر خان وہ تو نئے چیئرمین بنے ہیں، اسی نہج پہ چل رہے ہیں، کہہ رہے ہیں جی قاضی فائز عیسیٰ کی باتیں تو فیصلے تو مان لیتے ہیں لیکن ان کے اوپر تنقید کا ہم حق رکھتے ہیں۔ اور ڈی آر اوز کے حوالے سے بھی انہوں نے کچھ باتیں کی جن سے یوں لگتا ہے کہ وہ خوش نہیں ہیں جو کل ہوا، اور کہہ رہے ہیں دیکھیں تحریک انصاف نے تو کبھی یہ روکنے کی کوشش ہی نہیں کی، حالانکہ تحریک انصاف کا بندہ لاہور ہائی کورٹ میں گیا نجفی صاحب کے پاس، اور وہ ایڈیشنل اٹارنی جنرل تھا۔ تو یہ عجیب کہانی ہے۔ یہ جو ہے نا
لوگوں کو کہتے ہیں کہ جانتے بوجھتے مکھی کو نگل جائیں، اس قدر جھوٹ بولتے ہیں، منہ پہ بولتے ہیں کہ بہت سارے لوگ اسے سچ سمجھنے لگتے ہیں۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔